ناظرین، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے اس تعلیمی پروگرام میں میں ڈاکٹر محمد فہیم اختر ایک بار پھر آپ سب کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ آج کا ہمارا یہ تعلیمی پروگرام اسلام اور تعلیم کے موضوع پر منعقد ہو رہا ہے۔ اس موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے آج ہم نے اپنے اسٹوڈیو میں دو انتہائی قابل احترام اور معزز شخصیتوں کو مدعو کیا ہے جو اس موضوع پر سیر حاصل بحث کریں گے اور اس سے تعلق رکھنے والے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈال کر ہم ناظرین کو فائدہ پہنچائیں گے۔ گفتگو شروع کرنے سے پہلے میں اپنے مہمانوں کا تعارف کرانا چاہوں گا تاکہ آپ واقف ہو جائیں کہ یہ شخصیتیں کون سی ہیں جو آج کی گفتگو میں حصہ لے رہی ہیں۔ میرے ساتھ ہمارے بغل میں تشریف رکھتے ہیں پروفیسر مزمل صاحب۔ سر، آپ کا خیر مقدم ہے۔ جی، بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ کا۔ آپ ہندوستان کے چند معروف و مشہور ماہرین معاشیات میں سے ایک ہیں اور آپ کا شمار ملک کے ان چند دانشوروں میں ہوتا ہے جنہوں نے اعلیٰ تعلیم کی پالیسی سازی میں اہم اور نمایاں کردار ادا کیا ہے۔ آپ لکھنؤ یونیورسٹی میں شعبہ معاشیات میں تقریباً 38 برس تک اس شعبے سے وابستہ رہے ہیں اور وہاں پروفیسر رہے ہیں۔ آپ کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ آپ ملک کی دو اہم یونیورسٹیز، ڈاکٹر بی آر امبیڈکر یونیورسٹی آگرہ، جو پہلے آگرہ یونیورسٹی کہلایا کرتی تھی، اور ایم جے پی روہیل کھنڈ یونیورسٹی بریلی، ان دونوں کے وائس چانسلر آپ رہ چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ کوئن الزبتھ ہاؤس آکسفورڈ یونیورسٹی میں وزٹنگ فیلو بھی رہ چکے ہیں۔ ہمارے لیے قابل اعزاز بات ہے کہ آپ تشریف لائیں ہمارے اسٹوڈیو میں، انشاءاللہ آپ سے ہم استفادہ کریں گے۔ ہمارے دوسرے مہمان اسٹوڈیو میں تشریف رکھتے ہیں ڈاکٹر محمد اسلم پرویز صاحب۔ سر، آپ کا بھی ہم استقبال کرتے ہیں اس پروگرام میں۔ آپ کی شخصیت سائنس، قرآن اور اردو، ان تینوں کا ایک حسین امتزاج ہے۔ آپ کا تعلق باٹنی سے ہے، اسی موضوع میں آپ نے پی ایچ ڈی کی ہے اور تدریس کی ایک طویل خدمات انجام دی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ڈائریکٹر اسلامک فاؤنڈیشن برائے سائنس و ماحولیات بھی ہیں اور اس ادارے کے ذریعے سائنس اور ماحولیات کے حوالے سے بہت قابل قدر خدمات انجام دے رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے اپنے اس ادارے سے اردو میں ماہنامہ سائنس جاری کیا ہے اور اس رسالے کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ تقریباً 25 برس سے بلا ناغا اردو میں سائنس کے مختلف موضوعات پر یہ رسالہ اپنی خدمات انجام دے رہا ہے، جو سب آپ کی خدمات کے تحت کام ہو رہا ہے۔ اور ساتھ ہی آپ کا تعلق قرآن کریم سے ہے، قرآن کریم کو عوام کے لیے قابل عمل بنانا، قابل استفادہ بنانا، اس کے لیے آپ بہت کام کر رہے ہیں۔ ہمارے لیے اعزاز کی بات مزید ہے کہ آپ تشریف لائیں ہمارے اسٹوڈیو میں اور انشاءاللہ اس موضوع پر ہم آپ سے استفادہ کریں گے۔ اپنی گفتگو کا آغاز کرتا ہوں۔ اسلام اور تعلیم اور اسلام اور ایجوکیشن، یہ ایک بڑا اہم موضوع ہے۔ موضوع تو ہمیشہ اہم رہا ہے، لیکن آج کے ماحول میں اس کی اہمیت اسلام کے حوالے سے اور زیادہ بڑھ گئی ہے۔ سر، میں پہلے آپ سے جاننا چاہوں گا کہ جب ہم اسلام اور تعلیم کی بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے ہمارے ناظرین اس بات سے واقف ہوں کہ اسلام میں تعلیم کا کانسیپٹ اور تصور کیا ہے، کس تعلیم کی اسلام بات کرتا ہے؟ یہ بہت اہم چیز ہے کہ اسلام کی شروعات ہی تعلیم والے لفظ سے ہوئی ہے۔ جی، کیونکہ جو اقرا لفظ ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق، آپ دیکھیے، اور اس کے پانچویں آیت میں ہے علم الانسان ما لم یعلم، تو قرآن کی شروعات ہی، اسلام کی شروعات ہی تعلیم سے ہو رہی ہے۔ سب سے پہلی وحی یہی تھی، جی، سیکھنے سکھانے سے ہو رہی ہے۔ یہ بڑا المیہ ہے کہ آج پوری دنیا کی سطح پر ہم دیکھیں تو اسلام کے جو ماننے والے ہیں وہ تعلیم کے میدان میں نسبتاً پیچھے ہیں۔ تو یہ بڑے عجیب و غریب بات ہے کہ جس مذہب کی شروعات، جس دین کی شروعات اقرا لفظ سے ہوئی ہو، علم الانسان ما لم یعلم، اللہ تعالیٰ خود اعلان کر رہے ہیں کہ انسان کو وہ بتایا گیا جو اس کو نہیں معلوم تھا، گویا کہ علم حاصل کرنا اس کا ایک ڈیوٹی تھی، ایک فرض تھا اس کا، جس کی طرف توجہ نہیں دی گئی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اسلام اور تعلیم ایک ہی سکے کے دو پہلو ہیں، اور اسلام اس وقت چونکہ پورے عرب میں، پوری دنیا میں جہالت پھیلی ہوئی تھی، تو اس جہالت سے تعلیم کے ذریعے سے روشنی میں لے آنا، یہ اسلام کا مقصد تھا۔ اور یہ ہمیشہ اس بات کی ضرورت رہتی ہے کہ کسی بھی سماج میں، سوسائٹی میں جو جہالت، متھس اور ایسی چیزیں، ریچولس بڑھ رہے ہوں اور موجود ہوں، ان کو ختم کر کے تعلیم یافتہ کیا جائے اور تعلیم کے میدان میں ان کو آگے بڑھایا جائے۔ سر، آپ نے کہا کہ آج مسلمان تعلیم میں پیچھے ہیں، تو کیا پہلے پیچھے نہیں تھے اور بعد میں پیچھے ہو گئے؟ آپ نے اقرا کی بات کی، یعنی پڑھو،
تو جس وقت یہ تعلیم اسلام میں آئی اس وقت اس کا کیا امپیکٹ ہوا؟ دیکھیے اس زمانے میں چونکہ جہالت تھی، جو عرب سماج اور اس کی سوسائٹی کو آپ اسٹڈی کریے جی، تو خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو بانی ہے اسلام کی پوری دنیا میں، پیغمبر ہیں اسلام کے، ان کا وجود خود اس بات کی دلالت کرتا تھا کہ عرب دنیا میں جو جہالت تھی اس کو ختم کرنے کے لیے ان کا وجود ہے. اور اسلام تو چونکہ پہلے سے چلا آ رہا، حضرت آدم علیہ السلام سے اسلام چلا آ رہا ہے، لیکن اس زمانے میں چونکہ عرب کی جو سماجی اور ثقافتی حالت تھی وہ اتنی خراب ہو چکی تھی، ایک ریوائیول کی ضرورت تھی جی، ایک ریولیوشن کی ضرورت تھی. تو وہ ریولیوشن جو اسلام نے پیدا کیا وہ بنیادی طور پر ہمارا خیال ہے وہ تعلیمی ریولیوشن تھی. اس تعلیمی ریولیوشن میں کیا چیزیں شامل تھیں، یعنی تعلیم سے ہم کیا مراد لیتے ہیں؟ دیکھیے اس میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ انسان خود اپنے کو پہچانے، اور انسان کے علاوہ جو سماج یا سوسائٹی ہے اور جو نیچر ہے، قدرت ہے، اس کی طرف دیکھے، غور و فکر کرے، اور تاکہ وہ اس سے کہتے ہیں نا کہ انٹرنل نالج، اسلام خود آدمی خود اپنی طرف دیکھے اور پوری دنیا کو دیکھے، اور اس میں جو نشانیاں موجود ہیں خود اپنی ذات پر غور کرے، اس کو جتنی ساری قوتیں اللہ نے عطا کی ہیں، قوت سماعت ہے، بصیرت ہے، کل بتایا کیا، اور بار بار قرآن میں ان چیزوں کو کہا گیا جی، کہ تم اپنے جسم کے اوپر غور کرو، تم کو پتہ لگے گا کہ یہ چیزیں کس کی دی ہوئی ہیں اور کیوں محرک ہے، ان کا صحیح استعمال کیا ہے. اسی طریقے سے پورے سماج پر، پورے قدرت پر، اور جو نظام ہے، نظام شمسی کی طرف اشارہ کیا گیا، اور جو نباتات ہے، حیوانات ہیں، ان کی طرف اشارہ کیا گیا، پہاڑ سمندر کی طرف اشارہ کیا گیا کہ اس میں غور و فکر کرو، اور اس میں جو چیزیں مضمر ہیں ان سے خود فائدہ حاصل کرو، اور ان کے بنانے والے کی طرف آگے. اور اس لیے اس کو کہا گیا کہ جب یہ چیزیں انسان کو معلوم ہوگی تو خود جسے کہتے ہیں نا سائنٹیفک ٹیمپر ڈیولپ ہوگا، اس کی طرف اسلام نے کوشش کی تھی اس زمانے. سر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا اسی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ سر جو بات کر رہے ہیں پروفیسر مزمل صاحب کہ اسلام میں قرآن کی تعلیم یہ تھی کہ اپنے آپ پہ غور کرو، اور کائنات میں جو چیزیں ہیں آپ نے ذکر کیا فلکیات کا، معاشیات کا، ان پر غور کرو، جن کو آج ہم سائنس کے نام سے یاد کرتے ہیں، تو قرآن کی تعلیم کا یا اسلام کا سائنس سے کیا تعلق جڑتا ہے؟ دیکھیے اس وقت جو موجودہ ہماری صورتحال ہے، جو منظرنامہ ہے، اس میں دو اہم نکات ہیں. پہلی بات تو یہ کہ نہ صرف ہندوستان میں بلکہ تمام عالم میں تعلیمی اعتبار سے کافی پچھڑی ہوئی قوم مسلمان ہے جی، یعنی تعلیم سے دور ہے جی. اچھا تعلیم کی طرف آئیں تو ہمارے یہاں دو طرح کے ادارے ملتے ہیں، یعنی علم ہمارے یہاں بالکل تقسیم ہوا ہوا ہے، جس کو ہم ایک دینی تعلیم کہتے ہیں جس کے نام سے مدارس قائم ہیں ہمارے، جس میں درس نظامی رائج ہے جی، اور دنیاوی تعلیم کو ہم اسکول اور کالجز کو کہتے ہیں جہاں پہ عصری علوم کی ماڈرن ایجوکیشن دی جاتی ہے. اب سوال یہ ہے کہ اگر قرآن نے علم کا جہاں ذکر کیا، جہاں علم آدم و اسمک اللہ کی بات کہی گئی کہ آدم کو یعنی پوری انسانیت کو ہر چیز کا علم دیا گیا جی، کیونکہ نام جو ہے جو اسم ہے وہ مسمی کے بنا بیکار ہے، تو صرف چیز کا نام نہیں دیا گیا بلکہ اوصاف بھی سمجھا دیے گئے، اس کی پوری صلاحیتیں ہر انسان کے اندر رکھ دی گئیں وہ نکالے. تو چونکہ قرآن عربی میں ہے اور علم عربی کا لفظ ہے، تو ہم پہلے یہ دیکھیں کہ علم لفظ ہے کیا. علم عربی کا لفظ، عربی کا لفظ ہے، اردو میں بھی ہم اس کو علم ہی بولتے ہیں، لیکن اردو میں جب ہم علم کرتے ہیں تو ہم فوراً اس کے ساتھ علم دنیا، علم تین بھی جوڑتے ہیں جی، یہ تقسیم. لیکن لفظ علم کو اگر آپ دیکھیں تو آپ لغات میں اگر دیکھیں تو علم کہا جاتا ہے کسی بھی ناواقف چیز سے واقف ہونا، کما حقہ واقفیت حاصل کرنا، یعنی علم جو ہے کسی بھی چیز کے بارے میں واقفیت حاصل کرنے کا نام ہے، اور واقفیت کما حقہ جو اس کا حق ادا کرے واقفیت پوری کا، طرح یعنی واقف ہو جانا. آپ آج کے سین میں اگر دیکھیں تو جب تک یعنی کوئی تھا ہی نہیں ہے، حق ادا کرنے کے لیے اگر آپ چلتے ہیں تو وہ تحقیقات جو چل رہی ہیں تو وہ کہیں کہیں پہ تو حقیقت یہ ہے کہ اس وقت ایٹم جو سب سے چھوٹا ذرہ یا پارٹیکل مانا جاتا ہے اس کے ساتھ بھی حق ادا نہیں ہوا، کیونکہ جس کو پہلے انڈیویژول سمجھا جاتا تھا آج اس کے اندر 200 سے زیادہ پارٹیکلس ڈسکور ہو چکے ہیں، اور وہ ایٹم کی دنیا ابھی بھی ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ مکمل علم حاصل ہے. تو اس رخ سے دیکھیں تو اسی لفظ کو، اسی کنسیپٹ کو انگریزی میں سائنس کہا جاتا ہے، کیونکہ سائنس کی اگر آپ تعریف دیکھیں کسی بھی ڈکشنری میں انگریزی کی تو وہ یہی بتاتا ہے کہ واقفیت کا ایک پروسیس ہے. عموماً سائنس کا لفظ جب بولتے ہیں جی تو عام جو ذہن بنا ہوا ہے کہ سائنس کچھ خاص مضامین کے نام جی ہے جی، اور سائنس فیکلٹی بھی ہوتی ہے، اسکول آف سائنس ہوتا ہے. آپ فرما رہے ہیں کہ جو علم اردو میں وہی سائنس ہے، اس کی میں وہی عرض کرنے جا رہا تھا کہ سائنس کو عام طور سے تصور یہ ہے کہ سائنس ایک مضمون ہے جیسے فزکس یا کیمسٹری، لیکن در حقیقت سائنس جو ہے یہ ایک طریقت ہے، ایک میتھڈولوجی ہے کہ سسٹمیٹیکلی کس چیز کے بارے میں آپ واقفیت حاصل کرتے ہیں تو اس میں آپ مشاہدہ کرتے ہیں، آبزرویشن ہوتی ہے،
اس کے بارے میں غور فکر کرتے ہیں، تدبر کرتے ہیں، اور جہاں ممکن ہوتا ہے تجربہ کرتے ہیں. یہی چیز قرآن جب سما بصر و فواد کی بات کرتا ہے، سما بصر فواد کہ آپ جو سنتے ہیں اور دل، جی سوچنے والا دل یعنی جو ذہن کی طرف اشارہ کرتا ہے، جو چیزیں ان کے دائرے میں آتی ہیں وہی حصول علم کے لیے استعمال ہوتی ہیں. تو خود قرآن اس بات کی دعوت دیتا ہے، پہلے بات تو یہ کہ آپ ان چیزوں سے اپنی کائنات کو دیکھیں، اپنے گرد و پیش کے دیکھیں. تو اس روشنی میں اگر ہم علم کی بات کرتے ہیں تو ایک بات تو یہ واضح ہو جاتی ہے کہ علم کسی بھی چیز سے واقفیت کا نام ہے جس سے آپ ناواقف ہوں. تو یعنی اس کو آپ اس طرح سے دو حصوں میں نہیں بانٹ سکتے کہ یہ دینی علوم ہے، یہ دنیاوی علوم ہے. ہر طرح کا علم جو ہے اس کے لیے قرآن کا حکم ہے، اور اس کے لیے اس نے طریقے بھی مثالی طور پہ اللہ تعالیٰ اپنی صفات میں سے بات بتاتا ہے کہ الذی علامہ بالقلم، یعنی وہ ہستی وہ ہے جس نے تمہیں قلم سے لکھنا سکھایا. جی اور آدم کو جو شرف ملا جس کی وجہ سے وہ اشرف المخلوق گنا جاتا ہے وہ علم ہی تھا، کیونکہ تمام چیزوں کے نام سکھا کے جب آدم نے ان ناموں کو بتا دیا اور فرشتوں نے نہیں بتایا تو فرشتوں کو سجدہ کرایا گیا. تو فرشتوں یعنی پر علم وہ چیز تھی. جی پہلی بات ہم یہ سمجھیں کہ علم وہ چیز تھی جو اللہ نے آدم کو سکھائی، یعنی علم کو سکھانے کا کام جو ہے اللہ تعالیٰ نے کیا ہے. تو آج اگر ہم علم سیکھتے اور سکھاتے ہیں تو یہ اللہ کی سنت ہے، اللہ کا کام ہے. سر علم کی اہمیت سے تو کسی کو انکار نہیں ہے، ہم کسی ناواقف سے پوچھیں وہ بھی علم کی اہمیت کو مان لے گا، لیکن یہ جو آپ فرما رہے ہیں کہ علم کی ایک تقسیم ہو گئی مصنوعی تقسیم اور سائنس ایگزیکٹلی علم ہی تھا، یہ کیوں کرا گیا جبکہ قرآن کی آیات آپ نقل فرما رہے ہیں کہ قرآن میں اس آنکھ کان جو ٹولس آف نالج ہیں ان کے یوز کرنے کی بات تھی. جی یہ مس کنسیپشن آیا کیوں؟ دیکھیے یہ نتیجہ ہماری قرآن سے دوری کا ہے. قرآن کیونکہ جب تک ہر مسلمان قرآن سے جڑا ہوا تھا، کیونکہ پہلے یعنی اگر ہم عربوں کی بات کریں تو عربی تو ان کی زبان تھی، تو وہ قرآن کو سمجھتے تو اس کے حساب سے عمل کرتے تھے. لیکن یہاں پر ہم یہ بات لا سکتے ہیں کیا کہ شروع کے دور میں یہ تصور نہیں تھا؟ بالکل نہیں تھا. اور انہوں نے دونوں طرح کے علوم حاصل کیے؟ بالکل نہیں تھا، بلکہ آج یہ سائنسی حقیقت ہے، ایک تاریخی حقیقت ہے کہ ہزار سال پہلے آپ دیکھیں تو سائنس کا کوئی ایسا میدان نہیں تھا جس میں مسلمانوں کے کنٹریبیوشن. ایگزیکٹلی. اور وہ جو کنٹریبیوٹرس تھے وہ اپنے طور سے علوم کے میدان میں بھی ماہر تھے، اور ان میں سے انہوں نے یعنی قرآنی علوم پہ بھی دسترس تھی، کوئی فقی تھا تو کوئی یعنی مفتی تھا، جیسے فخر الدین رازی ہیں، ابن رشد ہیں، غزالی ہیں. جی یہ لوگ مختلف فنون کے، ان لوگوں نے بنیادیں فراہم کی ہیں جس پہ آج سائنس قائم ہوا ہے. لیکن بعد میں پھر جب لوگ قرآن سے دور ہٹ گئے تو پھر ہم سینہ بسینہ جو اسلام اور کچھ ارکان چلتے تھے، جیسے آج آپ گھر میں دیکھیں جو بچہ پیدا ہوتا ہے ہم اس کو اسلام کے نام پہ سب سے پہلے تو اس کے کان میں اذان دے دیتے ہیں، اس کے بعد جب بولنے لگتا ہے اسے اللہ اور کلمہ سکھاتے ہیں، پھر نماز سکھاتے ہیں، اور بڑا ہوتا ہے روزہ رکھا دیتے ہیں. اس کے علاوہ اسلام سے اس کا کوئی انٹروڈکشن نہیں ہوتا، کیونکہ کہیں پہ بھی بچپن میں اس کو قرآن سمجھا کے نہیں پڑھایا جاتا. وہ یہ نہیں سمجھتا کہ حصول علم یا اور بھی بہت سی چیزیں ہیں جی جو کردار سازی اور سماج سازی کا حصہ ہے ہمارا. تو بنیادی طور سے قرآن سے جب مسلمان کٹا، جس کی تاریخ تقریباً ہزار سال پرانی ہے، جب سے ہمارے تصورات بدل گئے تو قرآن سے دوری یہ وجہ ہے، بنیادی وجہ ہے، تصور میں فرق آ گیا. جبکہ اس رخ سے میں ایک چیز اور عرض کرنا چاہوں گا کہ اس رخ سے اگر ہم اس چیز کو سمجھیں تو نہ صرف یہ کہ حصول علم ہر مسلمان پہ فرض ہے، جس کے لیے یہ حدیث بھی کوٹ کی جاتی ہے کہ طلب العلم فریض ہونا علی کل مسلم، جی ساتھ ہی حصول علم ایک عبادت ہے. کیونکہ قرآن سے ہٹنے کا ایک بڑا نقصان یہ ہوا ہے کہ ہماری عبادتوں کا بڑا ایک محدود تصور آ گیا ہے. جی عبادت کے نام پہ ہم صرف اذکار یا ارکان کی بات کرتے ہیں، لیکن اچھا بولنا، اچھا اخلاق، حصول علم، اچھا کردار، اچھے معاملے داری، خدمت انسانیت کی، ان کو ہم عبادت میں نہیں گنتے. ہماری کہیں عبادتوں کی فہرست میں یہ چیزیں نہیں آتی ہیں. یہ سب سے بڑا حادثہ ہے جو ہم پہ گزرا ہے، یعنی علم کے ساتھ کردار سازی، یہ دو پہلو ہیں جو قابل توجہ جی ہیں. سر میں اس گفتگو کو آگے بڑھانا چاہوں گا. یہ بات آ رہی ہے کہ ایک تصور تھا جس میں دنیا اور دین کی علم کی تقسیم نہیں تھی، ہزار سال پہلے تک یہ بات تھی، پھر بعد میں قرآن سے دوری کے نتیجے میں ہم اس سے دور ہوئے. سوال یہ ہے کہ آج ہم یہ بات کہتے ہیں، اس کو عملی خاکہ ہم کس طرح دے سکتے ہیں؟ ہمارا ماڈل کیا ہوگا؟ جی اصل میں وہی رول ماڈلز کی کمی ہے. جی جن کو ہم رول ماڈلز کہتے ہیں اور جن کی ہم تقلید کرتے ہیں اور جن کو کہتے ہیں کہ ایسا ہونا چاہیے، وہ تو ہمارے دینی رہنما تو ہیں، لیکن جو دنیاوی تعلیم ہے اس سے ان کی دوری ہے. جی تو ایک ایسے نمونے پیش کیے جانے چاہیے بچوں کے سامنے جو رول ماڈلز ہوں. یہ وائس ورثہ بھی ہو سکتا ہے، دونوں چیزیں ہیں. جی
دونوں چیزیں ہیں. تو ایک ایسے رول ماڈلس آئیں اور دونوں کی جو افادیت ہے اس کو بھی بتانے کی ضرورت ہے کہ انسان کی جو پیدائش ہے اور دنیا میں اس کا جو آنا ہے وہ صرف عبادت کے لیے نہیں ہے, اس کے لیے تو فرشتوں کی ذات کافی تھی عبادت کے لیے. تو انسانوں کو جو پیدا کیا تو پوری دنیا میں رہتے ہوئے کامیابی کے ساتھ زندگی گزارنا یہ مقصد تھا, اور جو قرآن ہے اسی کی مشعل راہ ہے. تو وہ دونوں چیزیں اس کے اندر آتی تھیں کہ جیسے ابھی پرویز صاحب نے یہ بات فرمائی کہ یہ جو اس کو نہ سمجھنے کی بات ہے, یا اگر سمجھا بھی گیا تو تنگ نظری کے ساتھ سمجھا گیا. کچھ آیات کو مان لیا گیا کہ شاید مکمل قرآن یہی ہے, اور کچھ آیات ایسی ہیں جن پر غور نہیں کیا گیا جی, اور جن کو وہ اہمیت نہیں دی گئی ابھی تک جو اہمیت ان کو ملنا چاہیے, کیونکہ قرآن جی میں جتنی بھی آیات ہیں وہ سب بہرحال اللہ کا کلام. جیسے اس کی کچھ مثالیں ہیں سر, جیسے کس طرح کی باتیں ہیں, جیسے یہ کہ اب جیسے ایک ریچول ہے شروع میں تھا کہ پہلے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز ادا کی جاتی تھی, پھر بعد میں پھر مکہ معظمہ کعبہ کی طرف میں رخ کر کے. تو اب قرآن کہہ رہا ہے کہ لیسر بر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولا کنر برہ منامن باللہ والملائکۃ والنبیین وآت المال علی حبہ. یہ نہیں ہے کہ کدھر رخ کرو, علی حبہ ذوی القربیٰ فلاں کام کرو, علی حبہ ذوی القربیٰ والیتامیٰ والمساکین وابن السبیل وسائلین فی الرقاب. ہم اس کا ترجمہ کرتے چلیں, یعنی مال کی محبت کے باوجود غریبوں کو, مسکینوں کو, بیواؤں کو, یتیموں کو مال دو, ہاں لوگوں کے کام آؤ. تو اب دیکھیے اب پریکٹس میں کیا ہے کہ اگر آپ کا ذرا سا رخ یا کسی مسجد کا رخ تھوڑا سا بھی غلط ہو جائے تو سب لوگ کھڑے ہو جائیں گے کہ رخ غلط ہے, آپ ادھر منہ کر کے کیوں نماز پڑھیں. لیکن یہ کام نہیں ہو رہے ہیں تو اس پہ کوئی کھڑا نہیں ہوتا, اس پہ کوئی دقت نہیں ہے. سر ہم چاہیں گے کہ جس رول ماڈل کی آپ بات فرما رہے ہیں, بات ذرا اور ہم نتیجے تک طرف بڑھیں, یہ رول ماڈل کہاں سے آئے گا, کس طرح آئے گا؟ یعنی کوئی ادارہ ہم قائم کریں, کچھ ایسے افراد تیار کریں, یا سائنس اور علم کی جامعیت, خاص طور سے یہ کہ سائنس کا تصور جو بدل گیا ہے, کچھ خاص مضامین تک محدود ہو گئے ہیں, وہ کس طرح ختم ہو؟ دیکھیے دونوں باتیں ہیں. اس وقت یہ چیز ہے کہ بہت ساری ایسا نہیں ہے کہ یہ نالج جو ہے کرسچینٹی کا ہے, یہ اسلام کا ہے, یہ جوڈائزم کا ہے, ایسا نہیں جی. اور یہ تینوں ہی, یہ سب کے سب اسلام ہی کے جو پیغمبر ہیں انہی کے فالوورس ہیں, جوڈائزم بھی, کرسچینٹی بھی, اسلام بھی, سب اللہ کی طرف سے آئے ہوئے ملائکہ, مونوتھیسٹ ریلیجن ہم کہتے ہیں. اب جو جیروسلم ہے اور وہ جو عبرانی زبان ہے اس میں اس کا مطلب ہے لینڈ آف پیس, لیکن سب سے زیادہ قتل و غارت گری اور خون اگر بہا ہے تو جیروسلم کے آس پاس میں. تو یہ بہت ہی بڑا المیہ ہے کہ جو قومیں ان ریلیجن سے جڑی ہوئی مونوتھیسٹ ریلیجنس ہیں, اللہ کو ایک مانتے, توحید کو بہرحال مانتے, تو کہیں نہ کہیں کہ یہ جو ہمارا جو کردار ہے, جو کریکٹر جسے کہتے ہیں, اور کردار سازی ہے, اس کی طرف توجہ کم ہوئی, اس پہ عمل کم ہوا, اور اس کی طرف نگہداشت بھی نہیں کی گئی, انسٹرکشن بھی نہیں دی گئی. اور جیسا ہم نے کہا کہ یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی ایسا بننا چاہیے, یہ بھی نہیں کہا گیا. اب بہت ہی گنے چنے ایسے شخصیتیں ہیں جن کو ہم نمونے کے طور پر پیش کرتے ہیں. اگر سماج میں ایسے زیادہ لوگ آئیں, ہم لوگوں کے اوپر ذمہ داری ہے, جو اساتذہ ہیں یونیورسٹی کے اندر میں, جو تعلیمی ادارے ہیں اس کے جو اساتذہ ہیں, ہماری ذمہ داری, اس لیے کہ ہم اگر ایسے اچھے نہیں ہوں گے تو پھر ہمارے اپنے اندر سے حوصلہ نہیں ہوگا, جسے مورل فورس کہتے وہ نہیں آئے گا کہ ہم طلبہ کو کہیں کہ آپ کو ایسا بننا چاہیے. ہم کو کر کے دکھانا پڑے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں سب سے بڑی بات یہ کہ آپ نے صرف تعلیم نہیں دی, ہاں کر کے دکھایا, اسی لیے اس کا آج بھی دنیا میں اس کا اثر ہے. تو آج بھی اگر ہم کر کے دکھا سکیں تو اس کا اثر ہوگا. تو کر کے دکھانے کی جب بات آتی ہے تو ہم پھر آپ گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے اگر موضوع پہ آ جائیں, آپ کا موضوع باٹنی ہے, سائنس سے آپ کا تعلق ہے, آپ ماحولیات پہ کام کر رہے ہیں, اس میں اگر ہم کوئی نمونہ پیش کرنا چاہیں, اور ہمارے شعبے بھی یہاں قائم کر رہے ہیں, کام کر رہے ہیں اور قائم ہیں, تو وہاں کس طرح کی بات ہم لا سکتے ہیں جس میں مسلمانوں کا تعلیمی پچھڑاپن بھی ختم ہو اور یہ تصور جو تقسیم کی کا آ گیا ہے وہ بھی ختم ہو؟ دیکھیے دو چیزیں بہت ضروری ہیں. ایک تو یہ کہ قرآن کی افادیت کو پھر سے تسلیم کیا جائے, اور یہ آج کی بات نہیں ہے, آج کی بات نہیں ہے. میں آپ سے عرض کروں کہ 1920 میں شیخ الہند نے دیوبند کے ایک جلسے میں, جس میں اس وقت کے تمام بڑے بڑے علماء موجود تھے, انہوں نے یہ بات کہی جب وہ مالٹا سے رہا ہو, شیخ الہند مولانا محمود الحسن دیوبندی, محمود الحسن صاحب نے جی, کہ انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے اپنی اسیری کے 3.5-4 سال میں غور و فکر کر کے اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ مسلمانوں کی زوال کی وجہ ان کا ترک قرآن ہے اور آپسی اختلافات جی. لیکن قرآن چھوڑنے کی بات 1920 میں, یعنی 100 سال پہلے ہوئی تھی. آج تک قرآن سے جوڑنے کا کوئی طریقہ ہم نے نہیں ڈھونڈا, جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ہم لوگ ارکان کو اس لیے کرتے ہیں کیونکہ فرض ہے, قرآن خود فرض ہے. سورہ قصص کی اگر دیکھیں آپ تو اس میں یہ آیت واضح ہے کہ ان الذی فرض علیک القرآن لا رد و کلمات, تو قرآن ہم پہ پورا فرض ہے, یہ مسلمان کو سمجھانا ضروری ہے, قرآن سے جوڑنا ضروری ہے. اس کے بعد ہمیں اس طرح کے تعلیمی ادارے وجود میں لانے ہیں جہاں علم کی
مکمل تعلیم دی جائے. اور اس کے لیے سب سے اچھا ماڈل جو دکھتا ہے وہ یہ دکھتا ہے کہ آپ بچپن سے بچے کو قرآن سمجھا کے پڑھائیں اور وہ قرآن فہمی ہو, کسی مسلک کے حساب سے قانون کی تعلیم نہ ہو. تو اس کے لیے قرآن کی عربی بھی سیکھنی ہوگی انہیں, یا تو وہ عربی سیکھے, سب سے اچھا یہ ہے کہ وہ بچوں کو سکھایا جا سکتی ہے. میں نے دیکھیں کچھ اسکول یا ہندوستان میں جہاں میں گیا ہوں کہ جہاں اردو, ہندی, انگلش, عربی اور کہیں کہیں میں مقامی زبان بھی, جیسے بنگال کے ایک اسکول میں گیا, یعنی پانچ زبان بچہ سیکھ رہا ہے. تو بچے کو مفہوم قرآن سمجھانا بہت ضروری ہے, اور یہ کام اگر ہم اسے دسویں جماعت تک کر لیں جی, اور اس کے بعد اس کو تخصیص کے شعبے میں بھیجے کہ چاہے وہ درس نظامی میں جائے, فقہ پڑھے, حدیث پڑھے, منطق پڑھے, یا چاہے وہ ڈاکٹر بڑھے, انجینئر بنے, ہیومینٹیز میں جائے, بنیادی تعلیم میں. کیونکہ دیکھیے جہاں اقراء کا لفظ ہے, ہم اقراء کی روح سے پڑھنے پہ تو لگ گئے لیکن اگلا حصہ بھول گئے کہ اقراء بسم ربک الذی خلق, اللہ کا اسم اور اس کی تمام صفات و اسماء کی جو ہیں اس کے ساتھ تعلیم ہونی چاہیے. ایسا نہیں ہوتا تو تعلیم کے اندر سے وہ انسانیت کا یہ ہیومین فیکٹر نکل جاتا ہے. آج ہمارے سامنے بڑا مسئلہ یہ ہے, جس کیریکٹر کی آپ بات فرما کہ بہت تعلیم یافتہ لوگ ہیں لیکن اچھے انسان نہیں ہیں, اچھے انسان نہیں ہیں, وہ انسانیت کا خون چوس رہے ہیں اپنے عہدوں پہ رہ کے, ہر مقام پہ رہ کے. کیونکہ ان کو وہ, جس کو آپ مورل ایجوکیشن کہہ لیجئے, اگر آپ ان چیزوں سے بچوں کو نہیں جوڑتے, تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا سب سے اچھا ماڈل یہ ہے کہ اگر ہم اس طرح کا اسکول تیار کر سکیں جس میں, کیونکہ اسکول بنیادی چیز ہے جہاں سے چیز بنتی ہے, وہاں بچے کو قرآن سے جوڑا جائے اور ہمیں یہ فکر نہ ہو کہ کس مسلک کی طرف جائے گا. ہم اپنے مسلک کو کیوں تھوپتے ہیں, بچے کو انڈیپینڈنٹ فیصلہ کرنے دیجئے, وہ قرآن کو سمجھے, پھر اس کی مرضی ہے جس طرف جائے. یعنی دسویں تک وہ قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھ لے. بالکل بالکل, یہ بڑی ضروری چیز ہے. پروفیسر مزمل صاحب, باٹنی کے حوالے سے ابھی ہم سوال کر رہے تھے پروفیسر ڈاکٹر اسلم پرویز صاحب سے, آپ معاشیات کے موضوع پر آپ کا اچھا خاصا کام بھی ہے اور قرآن پر بھی آپ نے کام کیا ہے. معاشیات کے حوالے سے بڑے سوالات اٹھ رہے ہیں, جتنے سسٹم سے آئے دنیا میں انصاف نہیں دے پائے, حالانکہ وہ نظریات اور افکار پھیلے. قرآن کریم نے بھی اس کے بارے میں تصور دیا ہے. ہم علم کی بات کر رہے ہیں اور اس کو آگے بڑھا کر علم کے جامع تصور کی بات کر رہے ہیں. معاشیات کے حوالے سے آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ وہ کس طرح کا نمونہ ایک اسلامک اسکالر, ایک مسلم اسکالر, یہ ہمارا نوجوان طالب علم لے کر آ سکتا ہے, کیا کام کرنا چاہیے اس کو؟ دیکھیے جتنے بھی نظام آئے, وہ چاہے سوشلزم رہا ہو, کمیونزم رہا ہو, کوآپریٹو سسٹم رہا ہو, آج کا کیپٹلزم ہے, بین الاقوامی سطح کا کیپٹلزم ہے, ان سب میں اچھائیاں بھی ہیں اور خرابیاں بھی ہیں. جہاں جہاں بھی مورل ویلیوز اور ایتھیکل ویلیوز جب تک کام کرتی رہتی ہیں, انسانی قدریں اور جو اخلاقی قدریں ہیں جب تک یہ کام کرتی رہتی ہیں, تو روس کا سسٹم بھی کامیاب رہا اور کیپٹلزم بھی کامیاب رہا. جب ان سسٹم میں خرابیاں پیدا ہو گئیں تو کیپٹلزم بھی ختم ہونے پہ آیا اور کمیونزم بھی ختم ہو گیا اور سوشلزم. تو اصل چیز یہ ہے کہ جو بنیادیں ہیں, جو قدریں ہیں جن پر کوئی سسٹم مبنی ہے جی, اس میں اگر کمی آ جاتی ہے, کمزوری آ جاتی ہے, جیسے ایک کوئی حکومت کرنے والا حاکم ہے جی, جب تک وہ عدل قائم رکھے گا, انسانیت قائم رکھے گا, سچائی قائم رکھے گا, تو وہ کوئی بھی نظام ہو تو وہ اچھا کام کرے گا جی. اور جیسے ہی اس میں اس کا اخلاقی کردار گر جائے گا, تب وہ نظام پھر درہم برہم ہو جائے گا. اس لیے آج کے وقت میں جو سب سے ضروری ہے کیا ہے, مسلم معاشرہ جو ہے, آپ دیکھیں کوئی اسلام کوئی ایک چیز ہے نہیں. اسلام کے اندر آپ دیکھیں تو بہت سارے گروپس ہیں. یہ جو گروپزم ہے یہ بھی بہت خطرناک ہے جی. ہاں ہاں, تو ایک دوسرے کے مثبت پہلو کو دیکھنا چاہیے جی, کہ اگر آپ کا گروپ ہم سے کچھ چیزوں میں لے کر فرق ہے تو ہم یہ دیکھیں کہ کامن چیزیں کیا ہیں. ہاؤ یو کین ہیلپ می اینڈ ہاؤ آئی کین ہیلپ یو. میں سمجھتا ہوں معاشیات میں ترقی کرنے کا یہ بہت اہم چیز ہے. بہت ساری بڑی بڑی کمپنیاں وہ ایک دوسرے کا مقابلہ تو کرتی ہیں, کمپٹیشن تو ہے, لیکن ہاں رن ڈاؤن نہیں کرتی ہیں, کوآپریٹ کرتی ہیں کہ یہ چیز آپ بنائیے, آپ یہ نہیں بنا رہے ہیں, اس کو ہم بنائیں گے. بدقسمتی سے اسلام کے اندر جو گروپس ہیں وہ ایک دوسرے کی تنقید زیادہ کرتے ہیں, معاون نہیں ہیں وہ. جس دن وہ معاونت کرنا شروع کر دیں گے, کوآپریٹ کرنا شروع کر دیں گے, مثبت پہلو اجاگر کرنا شروع کر دیں گے, تو جو کمزوریاں ہیں بھی وہ اپنے آپ ختم ہو جائیں گی. کمزوریوں پر آپ فرما رہے تھے کہ قدریں بہت ضروری جی ہیں, اگر قدریں نہ ہو تو کوئی بھی نظام ناکام ہوتا ہے. قرآن کریم نے قدروں پر زور دیا ہے, معاشیات کے حوالے سے ہمارے مسلم طلبہ کن قدروں پر زور دیں معاشیات کے میدان میں؟ دیکھیے جس طریقے سے کوئی بھی چیز جو ہے معاشیات میں, جو سچائی اور ایمانداری اور آنیسٹی ہے, ہارڈ ورک جسے کہتے ہیں جی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ زندگی دیکھیے, تو ایز اے بزنس مین, ایز اے کامن مین ورکنگ فار لائیولی ہوڈ, حضرت خدیجہ کے ساتھ میں تجارت کا جب وہ کام کیا جی, تو پہلے اللہ نے ان کو ایک کامیاب انسان کی شکل میں
اسٹیبلش کیا, اس کے بعد میں اسلام کی بات آئی. آج الٹا ہو رہا ہے, اسلام تو پہلے قبول کر رہے ہیں, پھر کامیابی کے ساتھ میں زندگی گزارنے کا معاملہ نہیں ہو پا رہا ہے. تو ان چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ چاہے وہ تجارت ہو, چاہے کوئی کمپنی چلانا ہو, چاہے زراعت کا معاملہ ہو, کوئی بھی پیشہ ہو, اس کی کون کون سی ضروری باتیں ہیں, ان کو اگر اسلام کے نظریے سے ہم پورا کریں تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ آج اس میں کامیابی نہیں مل سکتی. اور جو جہاں جہاں پر اس کو پورا کیا جا رہا ہے اور ان اصولوں کے مطابق کام کیا جا رہا ہے, وہاں بہرحال کامیابی مل رہی ہے, کامیابی مل رہی ہے. میں اس سوال کو ایک دوسرے انداز سے آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. آج میدان ریسرچ کا بھی ہے, تحقیق کا بھی ہے, کوئی قوم اس کے بغیر آگے نہیں بڑھتی. ہم مسلمانوں کے تعلیمی پچھڑے پن کی بات کر رہے ہیں, ظاہر سی بات ہے اس میں ہمارے ریسرچ کے میدان میں ہمارا پچھڑا پن بھی آتا ہے. ہم معاشیات ہی کے حوالے سے آپ سے جاننا چاہیں گے کہ آج جن نظریات کی آپ بات فرما رہے تھے, قدرے نہیں ہونے کی وجہ سے وہ ناکام ہو جاتے ہیں, ہمارے مسلم اسٹوڈنٹس کو, اسکالرس کو معاشیات کے میدان میں قرآن کریم کی قدروں کی روشنی میں کس طرح کی ریسرچ کرنے چاہیے جس سے وہ یہ نمونہ دے سکے پوری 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 دنیا میں جو ریسرچز ہو. ایسا نہیں ہے کہ جو ریسرچز ہیں وہ کوئی ریلیجن اسپیسیفک ریسرچز ہو رہی ہیں, ایسا نہیں ہے. جو ریسرچز ہیں وہ ریلیجس نیوٹرل ریسرچز ہیں. میں ریلیجن کی بات نہیں کرنا چاہ رہا ہوں سر, قدروں کی بات کرنا چاہ رہا ہوں قرآن کریم کی روشنی میں. وہ یہی چیزیں ہیں کہ جیسے آپ کوئی تجارت کرنا چاہ رہے ہیں, کوئی چیز پیدا کرنا چاہ رہے ہیں, چاہے وہ صنعتی زمرہ ہو, چاہے وہ زراعت کا زمرہ ہو, چاہے تجارت کا زمرہ ہو, چھوٹی صنعتیں ہوں, بڑی صنعتیں ہوں, ان سب کی جو کامیابی ہے وہ ایمانداری کے ساتھ میں, جسے کہتے ہیں جو فیکٹرز آف پروڈکشن ہیں ان کو اکٹھا کرنا, پھر پیداوار کے جو اصول ہیں, جو ٹیکنالوجی ہے اس کو استعمال کرنا, اور پھر بغیر کسی ایسی جسے کہتے ہیں ان اسکرپولس ایکٹیویٹی, ایسی چیز جو خرفشال پیدا کرتی ہیں, اس ادارے کو آگے بڑھانا. اب جیسے بنگلہ دیش میں آپ نے دیکھے کہ وہاں جو چھوٹی چھوٹی جو صنعتی ہیں اور یونس صاحب کا جن کو نوبیل ملا, تو انہوں نے جو کام کیا کہ عام طور سے لوگوں کے پاس میں پیسہ نہیں ہے, تو اگر لوگوں کو پیسہ فراہم کر دیا جائے تو وہ کوئی چھوٹا روزگار کر سکتے ہیں, اور چھوٹے روزگار سے جب شروعات ہوتی ہے تو وہ بڑے روزگار میں تبدیل ہو سکتی ہے. تو شروعات اگر وہ اچھے طریقے سے ہو رہی ہے تو اس کا مستقبل روشن ہے, اور اگر شروعات غلط طریقے سے ہو رہی ہے تو پھر وہ جلدی ختم ہو جانے والی. جس طرح یونس صاحب نے ایک نمونہ دیا اسمال اسکیل کا, اس کی بنیاد پر ان کو ایوارڈ ملا اس لیے کہ وہ قابل عمل نمونہ تھا. میں یہی سوال کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہم جب اسلامی قدروں کی بات کرتے ہیں, چونکہ ہماری گفتگو اسلام اور تعلیم کے حوالے سے ہو رہی ہے, تو اسلامی قدروں کی روشنی میں ہمیں کچھ ریسرچ اور کچھ نمونے سامنے لانے چاہیے. اب مثال کے طور پر سر میں اسی سوال کو اور کھولوں کہ ہمارے یہ جو گیپ ہو گیا ہے سماج کے اندر, کچھ بلینائرس ہیں اور بہت کم پرسنٹ ہیں, بقیہ غریبوں کی بھیڑ ہے, اسلام کیا سلوشن دیتا ہے معاشیات کے حوالے سے؟ دونوں چیزیں ہیں. ایک تو جو لیڈرز ہیں, جو انٹرپرائز جسے ہم کہتے ہیں, کہ وہ کوئی روزگار شروع کرنے کی جو صلاحیت پیدا کرنے کی بات ہے, ایک تو اس کی ضرورت ہے, اور کوئی بھی روزگار شروع کرنے کے لیے مالیہ کاری کی ضرورت ہوتی ہے. تو دونوں انٹرپرینوریل ایجوکیشن کی بھی ضرورت ہے اور سرمایہ کاری کے انتظام کی بھی ضرورت ہے. صرف جو انٹرپرینوریل ایجوکیشن ہے اس سے کام نہیں چلے گا, اور صرف سرمایہ دے دینے سے کام, تو دونوں ہونا چاہیے. دونوں اگر ہیں تو بہت سارے جو نوجوان بچے ہیں انہوں نے اچھا کام دکھایا ہے اور ان کے اندر میں صلاحیت ہے, اس صلاحیت کے استعمال کر کے وہ ہر میدان میں آگے بڑھ سکتے ہیں. تو اس طرح کے دونوں چیزوں کو فراہم کرنے کی جگہیں, ایسے ادارے ہیں ہمارے پاس؟ جسے خود آپ کا جو یہ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی ہے, اس کے اندر میں کام ہو رہا ہے, اور الحمدللہ مینجمنٹ کی تعلیم بھی ہے, اور ایک ایسا معاشرہ بھی ہے یہاں پر اسلامی قدروں کے ساتھ میں تعلیم ہو رہی ہے. تو امید کی جانی چاہیے کہ اس طریقے کے جو ادارے ہیں وہاں سے ایسے بچے نکلیں گے جو معاشی میدان میں بھی آگے بڑھیں گے, اور جو اخلاقی جو قدریں ہیں ان کو بھی وہ محفوظ رکھیں گے. ان دونوں کو لے کے چلیں گے تو نمونہ سامنے آئے گا. میں اس سلسلے میں ایک چیز کرنا چاہوں گا کہ ابھی کیونکہ دیکھیے پروفیسر مزمل صاحب اکنامکس سے ہیں, معاشیات سے ہوں, میں باٹنی سے ہوں یا سائنس کے ایک طالب علم ہوں, میں ایک ایسی بات رکھ رہا ہوں جو ان دونوں چیزوں کو ملاتی جوڑتی ہے. جی ابھی پرسوں میرے پاس میرا ایک پرانا طالب علم آیا ملنے, وہ آئی آئی ٹی دہلی میں ریسرچ کر رہا ہے. تو میں نے پوچھا بیٹا آپ کیا ریسرچ کر رہے ہیں؟ تو سائنس پالیسی پہ کر رہا تھا, اور ایگزیکٹلی اس نے کہا کہ ہم فروگل انوویشنس پہ بات کر رہے ہیں. فروگل انوویشن یعنی جس میں آپ یہ سمجھیے کہ اس طرح کی جدید یا نئی چیزیں جس میں بے انتہا ہم وسائل کا محدود سے محدود استعمال کر سکیں. تو میں نے اس سے یہ کہا, میں نے کہا بیٹے آپ یہ بتائیے کہ آپ نے کچھ نیچرل ماڈلس بھی دیکھے, کیونکہ میں نے کہا نیچر میں نیچرل ماڈلس میں سب سے زیادہ فروگل سسٹمز پائے جاتے ہیں, یعنی ایسے سسٹم جس میں کم سے کم
توانائی خرچ ہوتی ہے، سم سے یعنی کم کثافت پیدا ہوتی ہے، اور میں نے وہ مثال یہ دی کیونکہ وہ بیسیکلی فزکس اور الیکٹرانکس کا لڑکا تھا جی، میرے ہاں وہ الیکٹرانکس پڑھتا تھا اور الیکٹرانکس پڑھائی اس نے پھر جی، تو قناعت فروغل کے لیے قناعت پسند، قناعت کم سے کم پر کم سے کم ضرورت پوری ہو جانے سے کام چلانا کافی ہو جانا۔ تو میں نے کہا کہ آپ یہ بتائیے، آپ کسی ایسی مشین کو جانتے ہیں مین میڈ جو 90% سے اوپر ایفیشنسی دے سکے؟ اس نے کہا سر سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ میں نے کہا فوٹو سنتھیسس کی ایفیشنسی 90% سے اوپر ہے، گریٹ، جبکہ ایک نیچرل فینومینا ہے جس میں پانی اور کاربن ڈائی آکسائڈ ملنے کے بعد گلوکوز بناتے ہیں جی۔ تو میں نے کہا نیچرل سسٹمز جتنے ہیں وہ بہت فروگل ہیں کیونکہ ان میں ویسٹیج بھی منیمم ہے جی، انرجی کنزمپشن منیمم ہے، پالوشن۔ میں نے کہا اسی لیے اب گریجولی یہ جو نینو ٹیکنالوجی کے ذریعے ہم بایولوجیکل ماڈلس کی طرف آ رہے ہیں جی جی۔ تو نیچر میں جب آپ آبزرو کرتے ہیں، کیونکہ دیکھیے اکنامکس کا بڑا تعلق جو ہے وہ ریسورس ڈسٹریبیوشن سے بھی ہے، ہمیں نیچر میں ریسورس ڈسٹریبیوشن کے لیے ایک اصول ملتا ہے جس کو ہم لا آف ڈیفیوژن کہتے ہیں، لا آف ڈیفیوژن، نفوذ پذیری کا قانون، کہ ایوری تھنگ مووز فرام اے ریجن آف ہائی کنسنٹریشن ٹو اے ریجن آف لو کنسنٹریشن، جہاں ضرورت ہے وہاں جاتی ہے۔ آپ سوکھی مٹی میں پانی ڈالیے، وہ پانی پوری مٹی میں پھیل جائے گا، جس مٹی کے حصے پہ پانی پڑ رہا ہے وہ اس پانی کو روک کے نہیں رکھ لے گی اپنے پاس، جیسے ہم لوگ ریسورسز روک لیتے ہیں ضرورت سے۔ تو نیچر کا یہ جو سبق ہے جس کو سورہ بقرہ میں اس طرح کہا گیا کہ ہوا الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، کہ تمہارا رب وہ ہے جس نے زمین کا سب تم سب کے لیے پیدا، سارے لوگوں کے لیے پیدا، اور نیچرل ریسورسز کو آپ دیکھیے تو وہ کوئی اکانومک، کوئی جیوگرافیکل، کوئی ریلیجس ڈویژنس کو نہیں مانتے۔ جب ہوا چلتی ہے تو سب کے لیے چلتی ہے، سورج کی دھوپ آتی ہے سب کے لیے چلتی ہے، اور اس کا ڈسٹریبیوشن بھی ڈیفیوژن پہ ہے جی۔ خود ہمارے جسم میں ڈیفیوژن کی وجہ سے ہی ہم لوگ سانس لیتے ہیں اور زندہ ہیں، جتنی ضرورت ہے اتنی لیتے ہیں۔ تو یہ جو ماڈلس ہیں جس میں ریسورس کا ڈسٹریبیوشن ایز پر نیڈ ہے، ایز پر گریڈ نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں اس میں بھی ہمارا بہت بڑا ایک نشانی ہے کہ ریسورس فلو کس طرح انریسٹرکٹیڈ ہو۔ یہ ایک بنیادی اخلاقی اور ایتھیکل لا ہے جس کو قرآن سمجھاتا ہے، اور ہیومن فرینڈلی چیز، قدروں کا بھی خیال رکھیں جن کو ضرورت ہے ان کو دیں۔ تو یہ چیزیں ایسی ہیں جو اکنامکس کی بھی ہیں لیکن سائنس میں ملتی ہے، بلکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں اور جتنا میں نے سمجھا ہے سائنس کو اور اسلام کو، کہ اسلام کے لیے آج کے زمانے میں بہتر لفظ نیچرلزم ہے، نیچرلزم، کیونکہ نیچر بھی پورے اللہ کے قانون پہ چلتی ہے، اسلام بھی آپ کو اللہ کے قانون پہ چلنا سکھاتا ہے، تو اگر آپ نیچر کے قانون پہ چلیں گے تو آپ اسلام پہ چلیں گے، کیونکہ نیچر میں کوئی چیز اللہ کے قانون سے ہٹ کے نہیں ہے، چاہے وہ الیکٹران ہو یا سولر سسٹم ہو، ہر چیز کو لاز ہیں کنٹرول کرتے۔ صحیح بات، اسلام نے بھی کچھ لاز دیے ہیں، وہ ہر دور کی ہر کتاب میں آئے، ویدوں میں بھی آئے، سب سے لیٹسٹ قرآن ہے اس میں ہے۔ تو ہم جب نیچر کے قانون سے چلتے ہیں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ نیچرلسٹ، میں یہ کہہ سکتا ہوں ہمیں اختیار ملا ہوا ہے کہ ہم عمل کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں جی، ہمیں ایگزیکٹلی اسی پانا ہے جی جو قدرت اور کائنات اور فطرت کی تمام چیزیں کر رہی ہیں جی ہاں۔ سر ایک سوال آپ سے ہم اور کرنا چاہیں گے، آپ سے ہی بات آ رہی ہے اسلام اور تعلیم کی، اس میں بار بار قرآن کی بات آ رہی ہے، ظاہر سی بات ہے مذہب کی بات آ رہی ہے، سائنس کی بات آ رہی ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سائنس کی بات کرتے ہیں اور مذہب کی بات کرتے ہیں تو تین طرح کے لوگ ہمیں سماج میں نظر آتے ہیں، ہسٹری میں نظر آتے ہیں۔ کچھ سائنسداں وہ ہیں جو بہت نام کمائے، انہوں نے دنیا کو بہت کچھ دیا، لیکن وہ مذہب کے حوالے سے بہت ہی نگیٹیو تھے، مذہب کو بالکل نکار دے رہے تھے۔ ہمیں دوسری قسم کے وہ سائنسداں بھی نظر آتے ہیں جو اپنے مذہب میں، جس مذہب کے بھی علمبردار ہوں، ماننے والے ہوں، اس میں کافی فیت رکھتے تھے، بہت مضبوط تھے وہ۔ اور ہمیں کچھ ایسے لوگ بھی نظر آتے ہیں جو قرآن کو پڑھتے ہیں یا اس کو مان لیتے ہیں کہ یہ قرآن اس کائنات کے خالق اور مالک کی کتاب ہے، اس پر ایمان لے آتے ہیں، بلیف لے آتے ہیں۔ تو سائنس کا مذہب سے یہ جو تین نمونے ہمیں مل رہے ہیں، اس میں کیا ریلیشن بنتا ہے، کیا رہنمائی ہمیں لوگوں کو دینی چاہیے؟ اس میں ایک چوتھا نمونہ اور ملتا ہے کہ ہمیں کچھ ایسے لوگ ملتے ہیں جو کائنات میں ریسرچ کرنے کے بعد اللہ کی حقانیت کو پہچان کے بنا قرآن پڑھے اللہ سے جڑتے ہیں، یعنی وہ مانتے ہیں دیر از اے کریٹر، دیر از اے گاڈ اوور دیئر جو کچھ کنٹرول کرتا ہے۔ دیکھیے وجہ یہ ہے کہ قرآن، وہ کتاب نازل والی وہی، کتاب وہی جو ہے اس کے بجائے کتاب کائنات کو پڑھتے ہیں۔ وہی میں عرض کرنے والا تھا کہ قرآن خود ہمیں یہ سمجھاتا ہے کہ قرآن آیات اپنے ورسز کو بھی کہتا ہے اور جتنی کریشنس ہیں اس کی، یعنی پیڑ پودے، درخت، جو کچھ ہے نیچر کے اندر، پلانٹس ہوں، اسٹارس ہوں، اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنی آیات کہتا ہے، نشانیاں کہتا ہے، پوائنٹرس۔ اور اسی لیے وہ ہمیں بار بار اکساتا ہے کہ تم ان آیات کو دیکھو، ان پہ غور و فکر کرو، اور اگر ان پہ ہم غور و فکر اس انداز سے نہیں کرتے تو یہ قرآن کی آیت یہ کہتی ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن یہ پوچھے گا ہم سے کہ تم نے میری آیتوں کو جھٹلا دیا، فکذبت بھی آیاتی ولا تحیطوا بها علما، ان کا علم یہ حد تک یہ بنا تم نے انہیں ریجیکٹ کر دیا، اور اما ذا کنتم تعملون، کہ تم یہ نہیں کر رہے تھے تو کیا کر رہے تھے۔ اس علم احاطے کا زور اس لیے دیا گیا ہے
کہ جب آپ ان آیتوں پہ غور کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی عظمت کو پہچانیں گے، کیونکہ ہمارے پاس جو کچھ صلاحیتیں ہیں یا علم ہے وہ اتنا محدود ہے کہ آپ اس سے اللہ کو نہیں پہچان سکتے۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو لوگ کائنات کے مظاہر پہ غور کرتے ہیں وہ اس کے بعد اگر قرآن کی آیات کو پڑھیں تو زیادہ سمجھیں گے؟ وہ بالکل زیادہ سمجھیں گے، اور یہ ہوتا ہے، واقعتاً ہو رہا ہے۔ اور اس کا دوسرا پہلو بھی ہے، مثال طور پہ میں پہلے سائنس کا اسٹوڈنٹ بنا، بعد میں قرآن کا اسٹوڈنٹ بنا، اور میں نے اس کے بیچ میں ہم آہنگی دیکھی۔ تو ایک طرح سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب ہم کائنات کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہم کریشن کو سمجھ کے کریٹر کو سمجھتے ہیں، تخلیق کو سمجھ کے خالد کو سمجھتے ہیں۔ اصل رشتہ سائنس کا اور اسلام کا یہی ہے کہ ہم کریشنز کے تھرو، کیونکہ دیکھیں سائنٹیفک مائنڈ ہونے کے تحت جو الحمدللہ میرا ہے، میں بنا کسی دلیل کے کسی چیز کو نہیں مانوں گا۔ یہ کائنات کی آیت دلیل دیتی ہے کہ کوئی کریٹر ہے، تو سائنٹیفکلی میں اللہ کو ماننے لگتا ہوں۔ اور یہ دس از واٹ از ہیپننگ ٹوڈے، یہ آج ہو رہا ہے کہ لوگ کائنات کو دیکھ کے سمجھتے ہیں کہ بھائی کوئی انٹیلیجنٹ مائنڈ ہے نیچر میں۔ اب میں نہیں سمجھتا کہ کوئی سائنٹسٹ ایسا ہوگا جو اپنے عقائد کو تو چھوڑ دیجئے لیکن حقائق کی بنیاد پہ خدا کے وجود سے انکار نہیں کر سکتا۔ حقائق کی بنیاد پر خدا، عقائد تو چھوڑ دیجئے، وہ اس کا ہو سکتا ہے عقیدہ، عقیدے عموماً بے بنیاد ہوتے ہیں، لیکن حقائق کی بنیاد پہ وہ منکر خدا نہیں ہو سکتا۔ آج کی سائنس ہمیں وہاں تک لے گئی ہے۔ سر، ہم بات کو سمپ کریں تو آخر میں آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ اسلام اور تعلیم کے حوالے سے جو باتیں ہم نے کی، تعلیم کے تصور کی بات کی، ہم نے یہ بات کی کہ کس طرح پچھڑاپن اسلام کے اندر آ گیا، یہ بات کی کہ ہمیں کائنات کے مظاہر کی بھی اسٹڈی کرنی چاہیے، پھر اللہ کی کتاب کو بھی دیکھنا چاہیے، ہم مسلمانوں کو وہیں لے جانے کے لیے، اسلام کے حوالے سے اس تصور کو وہیں لے جانے کے لیے جو آپ کے مطابق ہزار سال پہلے تھا، یہ فرق نہیں تھا، کیا میسج دینا چاہیں گے ہمارے ناظرین کو آپ؟ میں صرف ایک میسج، جو میری ذاتی زندگی کا اپنا تجربہ بھی ہے، کہ ہمیں قرآن سے جڑنا چاہیے، قرآن سے جڑنا اور باقاعدہ ایفرٹس کرنی چاہیے، جس کی شروعات ہمارے گھروں سے ہو، کہ ہم بچوں کو جو ناظرہ قرآن ہے یہ کچھ نہیں دیتا، آپ قرآن کو بچے کو بچپن سے سمجھا کے چلیے، اس کو کنسیپٹس کلیئر کیجیے، اس کو یہ سمجھائیے کہ بیٹے کوڑا یہاں مت پھینکو کیونکہ اللہ نے منع کیا ہے، بیٹے یہ پڑوس کے لوگوں کی خدمت کر دو، ان کے گھر کے سودے لا دو کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے، یہ عبادت ہے۔ عبادت کا تصور جب تک ہمارا مصلی، نماز، تزیہ، روزہ رہے گا۔ اچھا، یہ میں عرض کر دوں کہ ان کی اہمیت سے انکار کسی کو نہیں ہے جی، لیکن اللہ کے ہر حکم کی تعمیل عبادت ہے جی۔ تو جہاں انسانیت کی خدمت کی بات آتی ہے وہ بھی عبادت ہے انسانیت۔ تو ہم جب تک قرآن فہم بچوں کو نہیں بنائیں گے، ہمارے گھروں میں قرآن زندہ نہیں کیا جائے گا، قرآن کو زندہ کیا جائے، قرآن کو زندہ کرنا ضروری ہے جی۔ جب تک کوئی مسئلہ ہمارا حل نہیں ہوگا، بلکہ ہم جس گڈھے میں گر رہے ہیں اور تیزی سے گرتے چلے جائیں گے۔ بہت خوب سر، آپ سے بھی ہم چاہیں گے کہ ہمارے ناظرین کو یہ لاسٹ میں یہ میسج ملے، خاص طور سے آپ کا جو موضوع ہے، اس پر میں نے سوال بھی کیا تھا کہ آج بڑی اونچ نیچ سماج کے اندر ہے، آپ نے قدروں کی بات کی، جہاں قدریں ختم ہو جاتی ہیں وہاں نظریات کولیپس ہو جاتے ہیں، قدروں کی طرف آنا چاہیے، اور دو طرح کی ضرورت ہے کہ اس طرح کی تعلیم بھی دی جائے اور ایسے ہیلپ کرنے والے لوگ بھی ہوں، تو ہم اپنے ناظرین کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ قدرت جو ہے وہ انسان کو بہت ساری صلاحیتوں کے ساتھ پیدا کرتی ہے، اللہ تعالیٰ نے بہت ساری صلاحیتوں کے ساتھ انسان کو پیدا کیا، تو پہلی چیز وہ انیٹ ایبلٹیز ہیں جن کے ساتھ اللہ نے پیدا کیا ہے، دوسری چیز کیپیسٹی بلڈنگ ہے، کیپیسٹی بلڈنگ انسان کے بس میں ہے، اس کو کرنا چاہیے، اور جو تعلیمی ادارے ہیں اسی کیپیسٹی بلڈنگ کا کام کر رہے ہیں، تعلیم کے ذریعے اور ٹریننگ کے ذریعے، اور تیسری چیز ہے ولنگنیس، وہ ولنگنیس اور حوصلے کی بھی کمی نظر آتی ہے، تو جو پست حوصلہ کی جو ایک تصویر ابھر رہی ہے نا، اس کو توڑنے کی ضرورت ہے، حوصلہ بلند کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ تینوں چیزیں اگر ہیں، جو انیٹ ایبلٹیز ہے، خدا داد جو صلاحیتیں ہیں ان کو پہچانیں، کیپیسٹی بلڈنگ کریں، ان کو اور آگے بڑھائیں، پروان چڑھائیں، اور ایک حوصلہ بخش ماحول بنائے تعلیمی اداروں کے ساتھ میں، تو میں سمجھتا ہوں کہ بہتر مستقبل کی طرف جا سکتے ہیں۔ بہت خوب، کیپیسٹی بلڈنگ اور پھر اس کو آگے خدا داد جو صلاحیتیں ہیں ان کو پہچاننا اور ایک حوصلے کے ساتھ جینا۔ تو ناظرین، آج کی ہماری یہ گفتگو اسلام اور ایجوکیشن کے موضوع پر ہو رہی تھی، ہمارے دو ماہرین نے وہ تفصیل سے روشنی ڈالی اور بتایا کہ کس طرح اسلام کا تعلیم سے گہرا رابطہ ہے۔ قرآن کی پہلی آیت ہی میں پڑھنے کی بات کہی گئی تھی، لیکن اس پڑھنے کو اللہ کے نام کے ساتھ اور اس تمام صفات کے ساتھ، یعنی کائنات کے تمام مظاہر کو پہچاننے کے ساتھ جو تعلیم دی گئی تھی آدم کو، ہمارا سفر شروع میں وہیں چل رہا تھا، پھر ہم بھٹک گئے۔ اچھا اور عقل مند انسان وہ ہے جو اپنے بھٹکے ہوئے سفر کو پھر سے صحیح کر لے۔ آج اس پر روشنی ڈالی گئی کہ اسلام میں سائنس اور تعلیم، علم دو الگ چیزیں نہیں ہیں، بالکل ایک چیزیں ہیں۔ ہم معاشیات کے میدان میں آگے بڑھ سکتے ہیں، ریسرچ کے میدان میں آگے بڑھ سکتے ہیں، ضرورت یہ ہے کہ ہم اپنی صلاحیتوں کو پہچانیں، ان صلاحیتوں کو پروان چڑھائیں اور حوصلے سے کام لیں۔ اس کے ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ ہم کائنات کا مطالعہ کریں،
کائنات میں بکھرے ہوئے اللہ کی نشانیوں اور پوائنٹرز کو دیکھیں، اور پھر اللہ نے جو اپنی کتاب میں قرآن کریم میں کہہ رکھا ہے اس کو پڑھیں اور پورا پڑھیں، اور ہم اپنے بچوں کو ان کے لیے انتظام کریں کہ وہ خود سے قرآن کریم کو ایک مرتبہ سمجھ کر پڑھ لیں. اگر وہ قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھ لیں گے تو ہمارے ماہرین کے مطابق اس کے بعد ان کے لیے کھلی ہوئی دنیا ہے، کھلا میدان ہے، جہاں بھی جائیں گے اپنی عقل سے اور اپنی فہم سے، اپنی صلاحیتوں سے انسانیت کے لیے مفید بن سکتے ہیں. تو ناظرین، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا، بہت مفید رہا ہوگا. ہم پھر دوبارہ ملیں گے آپ کے ساتھ اسی اسٹوڈیو میں کسی اور موضوع پر دوسرے مہمانوں کے ساتھ. آپ اس موضوع پر اور ہم سے مزید جاننا چاہیں گے تو ہمارے پتے پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اب اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ، آداب.